बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर हमने आँखों से देखा नहीं है मगर उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है। जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज जो है तो बस मुझे ख़्याल आ रहा है कि अब मैंने इंशाअल्लाह ताला उम्रे के लिए जाना है और पहले हम लोगों ने मदीने जाना है इंशाअल्लाह ताला और हफ़्ता भर वहाँ रह के और फिर मक्का जाएंगे और वहाँ जाकर इंशाअल्लाह उम्रा करेंगे। तो बस मुझे दुआएं चाहिए और मेरा दिल जो है ना अब रोज़ जो है बस यही करता है कि मैं अब उड़ के जल्दी से चली जाऊँ वहाँ पर। और पहले भी जा चुकी हूँ माशाल्लाह, हज भी किया हुआ है, उम्रे भी किए हुए हैं, लेकिन ये जो इस टाइम का जो है ना उम्रा, इसका मुझे बहुत ज़्यादा जो है ना बेचैनी से इंतज़ार है। उसकी वजह ये है कि वो मैंने जवानी में किया था और भागम दौड़ में किया था और इतनी ज़्यादा समझ नहीं थी उस वक्त। हज किए हुए भी अब कोई 10 साल तो हो गए हैं। हर ज़िंदगी के दिन के साथ, हर मिनट के साथ और हर घंटे के साथ अगर समझ आती चली जाए तो अच्छा होता है और समझ आ जाती है। तो अब कुछ थोड़ा ज़्यादा दिल कर रहा है कि मैं वहाँ जाऊँ और बस मैंने वहाँ जाके ना बस उधर ही बैठे ही रहना है, यही सोचा हुआ है। पहले भी जब मैं जाती थी तो सुबह जाती थी उस पे तहज्जुद पे, फिर फजर पढ़ते थे, फिर इशराक और उसके बाद मैं वापस आती थी और मैं दरमियान में अकेली भी चली जाती थी वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर कोई डर खौफ होता नहीं है। जब दिल करता था मैं जाके उम्रा कर लेती थी, मैं रात को भी चली जाती थी और वहाँ जो है ना कोई चीज़ चोरी नहीं होती थी। मेरा एक दफ़ा बैग रह गया और वो मैं भागी गई कि वो कहीं इधर उधर ना हो जाए, लेकिन मैंने जहाँ रखा था वहीं पर पड़ा था। और वहाँ की जो है ना ऐसी बातें हैं कि इंसान शेयर करे, जो वहाँ जाता है ना वो ही सोच सकता है और वो ही जो है ना उसको रिलेट कर सकता है। तो मैं जब वहाँ गई थी ना तो पहली दफ़ा जब काबे पे कहते हैं ना नज़र पड़ती है, और जब पहली दफ़ा पड़ी थी तो वाकई उस वक्त जो है ना बस उसका जो इम्प्रेशन, और क्या मैं कह सकती हूँ, मैं बता नहीं सकती आपको कि क्या इम्प्रेशन होता है उस वक्त दिमाग पे, दिल पे, जिस्म पे। ऐसे असर होता है कि इंसान कहता है कि बस मैं इधर ही रह जाऊँ। और वापस जब मैं आ रही थी, मुझे अभी तक याद है, तो मैं जब तक वापस आ रही थी तो मैं मुड़ के देखती चली जा रही थी कि मैं पता नहीं फिर कब आऊँगी। लेकिन अल्लाह ताला ने मौका दिया और अब मैं फिर जा रही हूँ इंशाअल्लाह ताला। बेटे और बहू के साथ वो मुझे भी लेके जा रहे हैं और अब इस उम्र में थोड़ा सा जो है ना मुश्किल शुरू हो गई है ज़िंदगी में। टांगें भी दुखती हैं, जिस्म भी दुखता है। उस वक्त जो है तो शुगर और ब्लड प्रेशर नहीं था, अब वो भी है। लेकिन अल्लाह ताला तौफीक देगा। मैं वॉक करती हूँ और मैं कोशिश कर रही हूँ कि अपने आप को फ़िट रखूँ। थक जाती हूँ, उम्र के साथ साथ इंसान थक जाता है, लेकिन शुक्र है कि अपने कदमों पे चल के जाऊँगी और इसीलिए मैं जा भी रही हूँ कि आगे का तो कुछ पता है नहीं कि आगे क्या लिखा है ज़िंदगी में। और अल्लाह करे कि मैं अपने कदमों पे जाऊँ और अपने कदमों पे वापस आऊँ। बस आप लोगों ने मेरे लिए दुआ करनी है, मैंने आप सब के लिए भी वहाँ बहुत दुआ करनी है। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह सब खैर रखे। और वहाँ जो है ना ऐसी छोटी छोटी दुआएं कबूल होती हैं और बड़ी बड़ी दुआएं भी कबूल होती हैं। मैं एक दफ़ा बैठी हुई थी वहाँ हरम में, तो मैंने कहा कि मुझे भूख लगी हुई थी, बड़ी शदीद मुझे भूख लगी थी, और मैंने कहा ना मैं वहाँ जाके बैठ जाती थी। तो मेरे पास वक्त खाने को कुछ नहीं था, तो मैंने कहा कि लोग कहते हैं कि यहाँ पर आकर खजूरें दे रहे होते हैं लोग, तो यहाँ तो मुझे कोई खजूर वाला नज़र नहीं आ रहा, कोई भी नहीं बांट रहा। और आप यकीन करें उसी वक्त मैंने सामने देखा एक बच्ची मेरे पास पकड़ के खजूरों का पूरा एक पैकेट सा लेके आई और मुझे कहती है कि ये ले लें। इसी तरह एक दफ़ा मुझे बड़ी सख्त गर्मी लगी हुई थी, बड़ी सख्त प्यास लगी थी, तो मुझे किसी ने लाके जूस का डब्बा पकड़ा दिया।
پھر اسی طرح ایک دفعہ اور یہ تھا کہ مجھے کہیں وہاں سے اٹھ کے جانا پڑا، یہ مسجد نبوی کی بات ہے، تو میں نے کہا میں اپنا بیگ کوئی ایسا مجھے نظر آ رہا ہے کہ جس کو میں اپنا بیگ دے کے جاؤں، کوئی اپنا قریبی ہو، کیونکہ میں کئی دفعہ اکیلی بھی بتایا نا چل پڑتی تھی، تو مجھے ایک بہت پیاری میری فرینڈ نظر آ گئی، تو وہ ادھر بیٹھی ہوئی تھی، میں نے کہا تو اللہ تعالیٰ نے مجھے کیسے لا کے دے دیا، میں نے اس کو اپنا بیگ پکڑایا اور میں نے ذرا کچھ کام سے جانا تھا، تو ایسے ایسے واقعات ہوئے ہیں، اور بھی اس طرح کی بہت سی چیزیں ہوئی ہیں کہ جو میں نے سوچا ہے اور جو دعائیں کی ہیں وہ سب قبول ہوئی ہیں۔ تو جو ہے نا وہ جگہ، وہ دعائیں تو ہر جگہ قبول ہوتی ہیں، اور دعا ضرور کرتے رہنا چاہیے، ہے نا۔ دعا جو ہے ہم نہیں کرتے، ہم کئی دفعہ بڑی جلدی میں ہوتے ہیں، ہم نماز پڑھ لیتے ہیں، سلام پھیرا جلدی سے، تو ہم جلدی سے باتھ روم جانا ہے کچن جانا ہے، کوئی بھی کام کرنا ہے، ہم جلدی سے چل پڑتے ہیں۔ تو ایک تو اگر آپ نے باتھ روم جانا ہے تو آپ پہلے سے ہو کے آئیں، یہ نہیں کہ وضو ہے تو میں جلدی سے نماز پڑھ لوں اور اس کے بعد میں جاؤں، کیونکہ کئی دفعہ لوگوں کو وضو کرنا مشکل لگتا ہے، اور وہ جو ہے نا اس حالت میں نماز پڑھ لیتے ہیں، تو اس حالت میں تو پھر نماز نہیں نا صحیح ہوتی، اور دعا بھی نہیں صحیح ہوتی، آپ کی کنسنٹریشن ہی صحیح نہیں ہوگی تو نماز کیا ہوگی۔ تو ایسا نہ کریں، فریش وضو کر لیں، اور کوئی مشکل نہیں ہے، یہ تو بس عادت ڈالنے کی بات ہے، جو عادت ڈال لیں زندگی میں آپ کو وہ پڑ جائے گی۔ آپ نماز پڑھنے کی عادت بانٹ لیں، اور دعا کرنے کی عادت ڈال لیں، جو بھی ڈال لیں گی تو وہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ساری عمر رہے گی۔ تو ضرور ڈالیں یہ عادتیں، اور نماز کو سکون سے، خشوع و خضوع سے پڑھیں، ٹھونگے نہ ماریں، جلدیاں نہ کریں، سجدہ کر کے بیٹھیں آرام سے، پھر سجدہ کریں، پھر آرام سے بیٹھیں، اور جب آپ رکوع میں جاتے ہیں تو کمر سیدھی کر کے کھڑے ہوں ضرور، اور جو السلام علیکم بھی کہتے ہیں تو سکون سے کہیں۔ یہ جلدیاں کس چیز کی پڑی نہیں ہے، ہم نے کدھر جانا ہے، ہم نے فون دیکھنا ہے، ہم نے ٹی وی دیکھنا ہے، ہم نے کیا کرنا ہے جو ہمیں اتنی جلدی پڑی ہوتی ہے۔ تو اللہ کے تعلق جو ہے تو اس میں تو جلدی نہیں کرنی چاہیے نا، ہاں جلدی کرنی چاہیے اس طرح سے، لیکن یہ جو ہم جلدیاں کر لیتے ہیں اور بھاگ دوڑ میں زندگی گزار دیتے ہیں، تو بھاگ دوڑ تو ہوتی ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے نا خشوع و خضوع اور دل سے دعا بہت ضروری ہے، اور دل سے جو ہے نا کوئی بھی عبادت کرنی بہت ضروری ہے۔ تو بس دعا کیجئے کہ میں بھی خیر سے جاؤں اور ریاض الجنہ ضرور جاؤں۔ پہلے تو یہ تھا کہ جب بھی ہمارا دل کرتا تھا ہر نماز کے بعد ہم چلے جائیں تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا، اب جو ہے تو وہاں پر باری سے آپ کو اندر جانے دیتے ہیں، اور پہلے سے آپ کے لیے کوئی بکنگ ہوتی ہے، یہ سنا ہے کوئی ایپ ہے، ابھی تک تو میرا وہ کام نہیں ہوا، اللہ تعالیٰ کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ تو ہو جائے گا، میں وہاں جاؤں گی، آپ سب کے لیے بھی دعا کروں گی انشاءاللہ، اور آپ نے بھی ہمارے لیے دعا کرنی ہے ضرور، کیونکہ یہ دعائیں ہیں جو ہم ایک دوسرے کو دے سکتے ہیں نا، ہم دور بیٹھے ہوئے اور کیا کر سکتے ہیں۔ تو دعائیں ہیں، دعائیں لگتی ہیں، دعائیں پہنچتی ہیں، اور اگر دعا نہیں آپ کی قبول ہو رہی نا تو وہ اللہ تعالیٰ نے کہیں اکٹھی کر کے رکھی ہوئی ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں گے نا تو وہاں جا کے پھر ہماری ساری دعائیں جو ہے نا وہ جو رکھی ہوئی ہیں اس کے بدلے ہمیں کوئی بہت اچھا کچھ ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو دعائیں جو ہے نا وہ رد نہیں ہوتی، وہ ذخیرہ ہو رہی ہیں اوپر، اور پھر انسان کہے گا کہ وہ جو دنیا میں دعا قبول ہو گئی تھی وہ نہ ہی ہوئی ہوتی اور میری ادھر ہی جمع ہوتی اور میں اوپر ہی آ کے لیتا، وصول کر لیتا تو بہت اچھا ہوتا۔ تو اس لیے دعا کرتے رہنا چاہیے، دعا جو ہے نا عبادت کا مغز ہے، تو مغز تو بہت ضروری ہے نا مغز کے بغیر انسان کیسا ہوتا ہے، تو اسی طرح عبادت میں دعا بہت ضروری ہے۔ تو بس دعا کرتے رہیں اور سب کے لیے کریں، کسی سے لڑائی ہے، کسی سے دل خراب ہے تو بھی دعا کریں، کوئی دنیا میں ہے، کوئی دنیا سے چلا گیا ہے، دعائیں کرتے رہیں، کیا پتہ کس کی دعا قبول ہو جائے اور کس کی دعا لگ جائے۔ تو میرے لیے بھی ضرور دعا کیجئے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور آپ کے لیے سب کے لیے بہت بہت سی دعائیں اور بہت سی نیک تمنائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔